بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث في صحيح باب قول الله تعالى: ونزل الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمل بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسط العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال: حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. آپ حضرات بھی پڑھ لیں: سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. برادر مکرم شیخ الحدیث جامعہ ہدا مولانا شہریار صاحب اور حضرت مدیر جامعہ مولانا حمید اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اساتذہ حدیث اور جامعہ کے دیگر اساتذہ، معزز سامعین، باہر سے دور دراز تشریف لانے والے حضرات اور یہاں کے معزز علاقے کے زعماء حضرات، ہمارے مدرسے کی جو چار دیواری کی زبان ہوتی ہے اور خاص طور پر طلباء اور علماء، وہ زبان بالکل الگ ہوتی ہے. اور عوام سے جب گفتگو کا یہ کہ موقع آ جاتا ہے، وہ زبان ہی الگ ہے. مدرسے کی زبان میں اگر گفتگو کی جائے تو پھر آپ کو کچھ پلہ نہیں پڑے گا، اور اگر عوام کی زبان میں گفتگو کی جائے تو پھر یہ کہ مدرسے والے طلبہ بھی کہیں گے کہ ملا نام سنا تھا کہ بڑا ملا ہے، لیکن یہ پتہ نہیں کون سے چینل سے گفتگو کر رہا ہے، اس لیے ان کو کچھ پلہ نہیں پڑے گا. اس لیے مولانا شہریار، وہ ہماری قیمتی سرمایہ ہے، وہ اس قسم کے آزمائش میں مجھے ڈال دیا کہ میں حیران ہوں کہ کس طرف چلا جاؤں. اوپر تھوکو تو پیشانی، نیچے تھوکو تو داڑھی ہے، حیران ہے کہ کیا کرے آدمی. اسی قسم کا مسئلہ یہاں پر بھی آ گیا. خیر، آپ حضرات تشریف لا چکے ہیں، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے وہی ہے کہ یہ جو علماء آپ دیکھ رہے ہیں ان کے سامنے، بخاری شریف کی صرف ایک جلد ہے یا آدھا حصہ ہے، اس سے بڑھ کر کے پہلا حصہ ہے. اس پر تو یہ بخاری شریف ختم ہو رہی ہے، اس سے بڑھ کر کے ایک حصہ اور ہے. یہ دو کتابیں، یہ دو جلد، یہ چار پانچ کلو کا وزن ان کا بھی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ تقریباً یہ تین چار صفحات کی ہے، کہ تین چار ہزار صفحات کی یہ کتاب ہے. اتنے ہی مسلم شریف، ترمذی شریف، اس کی بھی دو جلدیں، مسلم شریف کی بھی دو جلدیں، اور ابو داؤد سنن ابی داؤد کی بھی دو جلدیں، طحاوی شریف کی، موطا امام مالک، موطا امام محمد، دیگر جو کتابیں ہیں ان سب کو، سنن نسائی، ان سب کو جمع کر کے آپ میں سے کسی طاقتور پٹھان کو دے دیں، انشاءاللہ چھ کلمہ پڑھیں گے لیکن اٹھا بھی نہیں سکیں گے. چھ کلمہ تو اس کو یاد آ جائیں گے لیکن یہ کہ وہ اس کو اٹھا بھی نہیں سکے گا. شاباش ہے کہ یہ حضرات ایک سال کے اندر ان کو کس طرح ختم کر دیں. مسئلہ ہے علماء اور طلباء کو اس کا علم ہے کہ یہ پوری کتاب کتاب الاعمال ہے. ابتدا میں حضرت نے باب کیف کان بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقول اللہ عز و جل انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس. میں پہلے بھی سال کے درمیان میں درس ہوا میرا، اس ابتدائی باب پر تھوڑی سی گفتگو میں نے کی ہے، لیکن اب اس پر گفتگو مجھے نہیں کرنی، آخری باب کے متعلق کچھ باتیں عرض کروں گا. البتہ جو ساتھی فارغ ہو رہے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو پہلی آیت ہے اور جہاں سے کتاب شروع ہے، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، یہ جو آیت ہے اِنَّا أَوْحَيْنَا کی جو نسبت ہے اللہ نے اپنے طرف کی ہے کہ میں نے وحی کی ہے. تو ہمارے بلاغت والوں کا قانون یہ ہوتا ہے کہ اسناد اور نسبت کبھی، وہ بھی تعظیم اور عظمت کے لیے، یہاں بھی تعظیم اور عظمت کے لیے، معنی ہوگا عظیم اللہ، عظیم وحی، عظیم جبریل کے ساتھ، عظیم اللہ، عظیم وحی اور عظیم جبریل کے ساتھ بھیج کر کے عظیم محمد کے پاس لوگوں کو عظیم بنانے کے لیے، یہی اس کا ترجمہ ہے، اور کوئی اس کا ترجمہ نہیں ہے. الاسناد للتعظیم اوحینا کی جو اسناد، فعل وحی کی جو اسناد ہے اور نسبت ہے اللہ کی طرف، ظاہر ہے بنگالی بربی غریب اگر کسی کو تھپڑ لگائے تو اس کی اتنی حیثیت نہیں ہوگی، اور پھر یہ کہ بلوچ کا ذرا تھپڑ وہ اس سے زیادہ، لتمل بلوچ
بلوچ نے تھپڑ مارا اور تماچا مارا وہ یہ کہ وہ بھی خطرناک لیکن پٹھان ماشاءاللہ جمع کر کے مارے گا اس کا مسئلہ اور ہو پٹھان جو جمع کر کے جو ہاتھ مارے گا تو اس لیے آدمی جتنا بھی ہوگا اس کا فعل اور اس کا عمل اسی قسم کا ہوگا طاقتور ہے تماچا بھی طاقتور آدمی یہ کہ عظیم ہے عمل بھی اس کا عظیم ہوگا یہاں اللہ سے بڑھ کر کے عظیم کائنات کے اندر کوئی بھی نہیں انا اوحینا الیک کما اوحینا میں عظیم اللہ عظیم وحی عظیم جبریل کے ساتھ عظیم محمد کے پاس بھیجا اور ساتھیوں سے گزارش ہے اس وحی کو لے کر کے اب تو آپ جامعۃ الحسن سے فارغ ہو چکے ہیں لہذا اس عظیم وحی کو لے کر کے خلق خدا کو بھی عظیم بناؤ خود تمہیں اللہ عظیم بنا دے گا ایک تو یہ دوسرا پھر یہ ہے کہ اس کے بعد اس آیت کے بعد اسی آیت میں فرمایا کہ مشکل مراحل آپ پر پیش آئیں گے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خود توجہ دی جاتی ہے اور آپ کو ترغیب دی جاتی کہ آپ سے پہلے 12-13 انبیاء جن کا تذکرہ اس آیت کریمہ کے اندر ہے ان کو بھی حالات کا سامنا کرنا پڑا انہوں نے اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا قوموں سے لڑائی کی نوبت آ گئی اور جلاوطن ہونا پڑا اور بلکہ یہ کہ ایک دن کے اندر 70 نبی بھی شہید ہو گئے سبحان اللہ سبحان اللہ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغِيْرِ حَقٍ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغِيْرِ حَقٍ اسی کے تحت لکھتے ہیں انبیاء کا مبارک اور پاکیزہ خون بھی اس زمین کے اندر بہا بلکہ حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب ایک اس وقت کا جو ظالم تھا اس ظالم نے پہلے وہ کسی خاتون سے نکاح کیا اور وہ خاتون بیوہ تھی اس کی بچی پہلے تھی اس سے نکاح کر کے وہ اپنی خواہش اور اپنی ہوس پوری کرتے رہے اور جب وہ خاتون جب بوڑھی ہو گئی اور چہرے میں جب جھریاں آ گئیں تو اس کو رخصت کر کے پھر اس کی بچی سے اللہ اکبر اپنی ستیلی بیٹی سے اس پر یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹوکا اور اس پر نکیر فرمائی کہ خدا کے بندے یہ اس کی ماں کے ساتھ آپ کا نکاح اب اس بچی کے ساتھ اس طریقے پر آپ کیا اپنا منہ کالا کر رہے ہیں اس پر یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کیا گیا خون جب زمین پر گرا تو زمین اس کو جذب نہیں کر رہی تھی اور اس زمین سے آواز نکل رہی تھی ایسے خطرناک قسم کی آواز تو کچھ نوجوان لوگ تھے اور ان نوجوانوں نے کہا کہ اگر اس نبی کا بدلہ نہیں لیں گے جس ظالم نے یہ حرکت کی اگر اس سے بدلہ نہیں لیں گے تو ہم سب کے سب غرق ہو جائیں گے خدا کے غضب کی ہے کہ نظر ہو جائیں گے بچیں گے کوئی نہیں چنانچہ چند نوجوانوں نے ہمت کر کے اس بدبخت کو جہنم میں پہنچا دیا تو اس کے بعد پھر اس زمین نے نبی کے خون کو اپنے سینے میں لے لیا اب حالات آپ کے سامنے آئیں گے جو طلبہ اب تو آپ کو طالب علم نہ کہا جائے اب تو آپ عالم بن گئے آپ یہاں سے جائیں گے نا یہاں سے جائیں گے ہر قسم کے بعض لوگ اس قسم کے ہوں گے کہیں گے پخیر راغلے آپ کے علاقے والے پھول نچاور کریں گے اور بعض ایسے بھی ہوں گے کہ آپ کی داڑھی پکڑ کر کے چہرے پر تھوکیں گے بھی یہ نوبت آپ کو آئے گی اس قسم کے مسائل کے لیے آپ ذہنی طور پر اس کے بعد پھر فرمائے انما الاعمال بالنیات عمل آپ کا جو بھی ہو خالص اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے وہ عمل ہوگا عمل تھوڑا ہو وہ بہت ہوگا اور اگر عمل کے اندر نیت کے اندر آپ کی ہے کہ فطور ہے نیت کمزور ہے عمل جتنا بھی بڑا ہو تو اس عمل میں اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے معاف کیجئے گا علماء کرام یہاں بیٹھے ہوئے بسا اوقات آدمی کہتا ہے کہ جی میں نے اس دفعہ حج کیا حج کے موقع پر بڑی تکلیف تھی جی حج کے موقع پر بڑی تکلیف تھی گرمی تھی شدید گرمی تھی حکومت کے طرف سے کوئی انتظام نہیں تھا بڑی تکلیفیں اٹھانی پڑی حج کے موقع پر اچھا گلی کوچوں کے اندر جو اگر کسی کا عاشق ہے اس کی معشوقہ کے پیچھے وہ ٹھوکریں کھاتا اس کی شکایت نہیں کرتا لیکن محمد کا عاشق ہے گلی میں تھوڑی سی گرمی ہو گئی مکے کے میدان میں اس کی شکایت کرا مولوی صاحب جھپٹ سے پکڑتا ہے مولوی صاحب پکڑتا کہتے تو ریاکاری نام نمود تو اپنے حج میں تکلیف ہو گئی اللہ کے لیے ہو گئے تیرا حج ٹھیک نہیں ہوا تو ریاکاری کر رہا ہے تو بتا رہا ہے کہ تکلیف تھی گرمی تھی اس کا مطلب آپ نے حج کیا آپ حج پہ گئے تھے تو آپ حاجی ہو گئے آپ اپنے حاجی ہونے کو کیوں بتا رہے ریاکاری آ گیا آپ کی حج ٹھیک نہیں ہے عام آدمی کو مولوی صاحب اس طرح پکڑتا ہے لیکن مولوی کو آپ آسانی سے نہیں پکڑیں گے مولوی خود بھی بتاتا ہے کہ میں حاجی ہوں لیکن یہ کہ جب اس کا کوئی مہمان گھر پہ آتا ہے تو پھر مولوی صاحب کہتے بیٹا اس تھرماس میں چائے لے کر کے آ جاؤ جو ہم سعودیہ سے لے کر آئے تھے آپ کو سمجھ میں نہیں آئے مولوی صاحب اتنا چالاک ہے
تاکہ مجھے سانپ بھی مرے ڈنڈا بھی بچے ہم شیر ہم خورما مجھے کوئی گرفت نہ کر سکے وہ کہتے ہیں کہ جی وہ تھرماس لاؤ کہ جس تھرماس کے اندر یہ کہ ہم نے یہ کہ جو تھرماس سعودیہ سے لایا تھا سعودیہ سے لایا تھا تو سعودیہ گئے تھے تو پاپڑے بیچنے کے لیے نسوار بیچنے کے لیے تو نہیں گئے تھے تو حج کرنے کے لیے اور جو حج کرتا ہے وہ حاجی ہو لہٰذا تو مرا حاجی بگو من تو رہا حاجی بگو لیکن مولوی صاحب نے اس طرح واسطہ درواسطہ اس طرح ہیرا پھیری ہیچ پیچ پیچ کر کے تاکہ آپ اس کو گرفت نہ کر سکیں اس لیے جو ساتھی فارغ ہو چکے ان سے میری گزارش ہوگی سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا قول یہ ہے کہ اللہ کی قسم اپنی نیت پر محنت بہت مشکل ہے ہمارے کچھ ساتھی وہ یعنی مولوی صاحب کی ریاکاری تو میں نے آپ کو بتا دی لیکن کچھ ساتھی ہمارے اللہ آپ کا بھلا کریں وہ برطانیہ میں فرانس میں جیسے چلے جاتے ہیں اللہ آپ کا بھلا کرے اس کے لیے تبلیغ کے لیے بہت اچھی بات ہے اللہ تعالیٰ کام لے رہا ہے ان سے لیکن کہتے ہیں کہ جی اس دفعہ برطانیہ میں گئے عجیب اللہ کی مدد ہو گئی فرانس میں گئے عجیب اللہ کی مدد ہو گئی اور یہ کہ یورپ میں گئے عجیب اللہ کی مدد ہو گئی عجیب عجیب لوگ تھے افریقہ کے جنگلات میں گئے افریقہ میں گئے عجیب اللہ کی مدد تھی تو آپ خیبر پختوں کے پہاڑوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے آپ بلوچستان کے ریگستانوں کا ذکر کیوں نہیں کرتے بلوچستان کے صحرا اور بیابانوں وہاں بھی تو جماعتیں جاتی ہیں اس کا کوئی ذکر نہیں کرتا ذکر کرتا کہ یورپ میں عجیب بات تھی عجیب لوگ تھے بتانا یہ چاہ رہا کہ میں یورپ دیکھ کر کے آ چکا ہوں بتانا یہ چاہ رہا یہ اس قسم کا بدبخت شیطان ہے کہ یہ نہ صوفی کو چھوڑتا ہے نہ تبلیغی کو چھوڑتا ہے نہ سرمایہ دار کو چھوڑتا ہے نہ مولوی کو چھوڑتا ہے اب دیکھتا ہے کہ باہر اگر کوئی میرے ساتھ مجھے ہیلپ کر رہا ہے میرے ساتھ تعاون کر رہا ہے لیکن مولوی سے باہر نکل نہیں رہا مسجد سے باہر مدرسے کی چار دیواری سے باہر تو مولوی پر اس طرح حملہ کرتا مولوی کو چھوڑتا نہیں اس لیے جو ساتھی فارغ ہو چکے ہیں ان سے میری گزارش ہے راتوں کو اٹھیں گے روئیں گے اور اسی طریقے اور درودوں کا اہتمام کریں گے ذکر و اذکار کا اہتمام کریں گے کتابوں کے ساتھ آپ کا لگا ہوگا خوب محنت ہوگی اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے کہ ربا میری اس فریاد کو اپنے بندوں کے سینوں تک پہنچا دے ان کے کانوں تک پہنچا دے کہ جو میں پڑھ رہا ہوں پڑھا رہا ہوں جو کچھ میں درس دے رہا ہوں اللہ میرے اس در کو خلق خدا تک پہنچا دے انما الاعمال بالنیات اس کے بعد یہ پوری کتاب کتاب الایمان کتاب الصلاۃ کتاب الزکات یہ کتاب الاعمال ہے اب مولانا شہریار کا کہنا یہ کہ میرے اعمال میں بڑا بزرگ ہوں میں کہتا ہوں میں بڑا بزرگ ہوں دوسرا صوفی صاحب کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں بڑا بزرگ ہوں حضرت نے آخری باب نقل کیا باب قول اللہ تعالیٰ ونزع الموازین القسط جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے اللہ کی بارگاہ ہوگی اللہ کی عدالت ہوگی اور وہاں پر تمہارے اعمال کو تولا جائے گا وہاں آپ کے اعمال کو تولا جائے گا باب قول اللہ تعالیٰ یہ ہمارے بھی اس میں یعنی کیا کہنا چاہیے کہ علماء میں بھی اس قسم کے کچھ یعنی مناطقہ اور فلاسفہ کچھ لوگوں کا کہنا یہ کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن گفتگو نہیں کریں گے کلام نہیں فرمائیں گے کبھی اللہ نے کبھی کسی سے کلام کیا نہیں ہے اس پر بھی امام بخاری رحمۃ اللہ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ جبریل اللہ تعالیٰ بورڈ پر کسی چیز کو لکھ لیتا ہے وہ گفتگو نہیں کرتا جبریل اسی کو پڑھ کر کے آ کر پیارے محمد کو بتاتا ہے حضرت اس پر رد کر رہے باب قول اللہ تعالیٰ نہیں اللہ تعالیٰ کا اپنا فرمان اللہ کا اپنا قول اللہ قول کریں گے گفتگو کریں گے اللہ کی صفت کلام اللہ کے لیے بلکہ حدیث میں آتا ہے سورہ طہٰ سورہ یاسین کی اللہ پاک نے خود تلاوت فرمائی ہے اور تلاوت فرمائیں گے قیامت کے دن سبحان اللہ ابھی قاری صاحب آپ نے دیکھا کہ قاری صاحب نے کس انداز میں بہترین انداز میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کی عظمت اگر آپ کو سمجھنے تو کسی اچھے قاری سے تلاوت کرو ہمارے بلوچ لوگ آپ کے پٹھانوں پر تو میں حملہ نہیں کر سکتا ہمارے بلوچ لوگ بعض لوگ اس انداز میں قرآن پڑھتے ہیں کہ آدمی یہ سر پکڑ کر کے ماتم کرتا ہے یا اللہ یہ قرآن ہے جی ہاں وہ اس طرح ہوتا ہے اور پٹھان بھی ماشاء اللہ وہ بھی بعض جو تلاوت کرتے قرآن بھی کہتے کہ وہ ایسے مات پریج دو اس پر مہربانی کرو مجھے چھوڑو قرآن پڑھنے کے جو آداب ہیں صحابی کہتے ہیں کہ واللہ ما سمعت احسن صوتا منہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی قسم محمد کی آواز سے اچھی آواز کسی کی سنی نہیں اللہ اکبر صبح کو آپ نصیبین کے اندر فجر کی جماعت پڑھا رہے تھے یہ جنات پہلے آسمانوں پر جاتے تھے اور ان پر پابندی لگی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد وَأَنَّا كُنَّا نَقُودُ مِنْهَا مَقَعَدَ لِلسَّمَعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِحَابَ الرَّصَدَى اب یہ پابندی لگی
جنات نے کہا کہ یہ جو آسمانوں پہ جائے تو چوری چھپ کے سے فرشتوں کی میٹنگ ہوتی تھی، ان باتوں کو سن کر آ کر کے یہاں کاہنوں کو اور یہ کہ نجومیوں کو اس طریقے پر بتاتے تھے، اب یہ پابندی کہاں سے لگ گئی؟ فضرب مشارق الارض و مغاربہ، جاؤ گھومو پھرو پتہ کرو کہ یہ انقلاب کہاں سے آ گیا۔ اچانک جیسے ایک جماعت ان کی یہاں سے گزر رہی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت چل رہی تھی، فجر کی نماز میں صحابہ پیچھے کھڑے تھے۔ وَيَصَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَذَرُوا قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ۔ ایسے جا رہے تھے، اچانک اللہ پاک نے ان کو اس طرف پھیر دیا، محمد کی تلاوت سن کر کے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سنی انہوں نے ایمان تو اسی وقت لایا، لیکن اعلان کر کے کہتے یا قومنا اجیبوا داعی اللہ و آمنوا بہ یغفر لکم من ذنوبکم و یجرکم من عذاب علیم۔ اے ہماری قوم، جو اللہ کی طرف دعوت دینے والا محمد ہے اس کی طرف لپکو، دوڑو دوڑو۔ اللہ کی قسم، کیا قرآن ہے، کیا قرآن یہ پڑھ رہا ہے؟ آپ 29ویں پارے میں سورہ جن پڑھ دیں، انا سمعنا قرآنا عجبا، انا سمعنا قرآنا عجبا، عجیب قرآن ہم نے سن، قرآن عجیب ہے لیکن پڑھنے والا محمد بھی عجیب تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن تو عجیب ہے، محمد رسول اللہ عجیب ہے۔ خیال کر لینا، یہ جو کلاشنکوف کی گولی ہوتی ہے، کلاشنکوف کی گولی یا G3 کی گولی یا آپ کے پٹھانوں کے یہاں یولس ڈزے، اس گولی کو اٹھا کر کے اگر آپ کسی کو ماریں گے زخمی تو ہوگا لیکن مرے گا نہیں، چوٹ لگے گی لیکن مرے گا نہیں۔ تو آپ کہیں گے لعنت ہو اس گولی پر، اس گولی میں تو کوئی اثر ہی نہیں ہے، پاور ہی نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یولس ڈزے کی گولی تو بہت خطرناک ہے، G3 کی خطرناک ہے، کلاشنکوف کی خطر، اس گولی میں کوئی پاور ہی نہیں ہے۔ گولی میں پاور ہے لیکن آپ نے کلاشنکوف کی نوک پر نہیں رکھا، G3 پہ یولس ڈزے سے آپ نے فیر نہیں کیا، آپ نے اپنے ہاتھ سے جتنے بھی تمہاری طاقتیں مارو، زخم لگے گا، چوٹ لگے گی لیکن مرے گا کوئی، اس میں پاور ہے، استعمال آپ نے غلط کیا۔ یاد رکھو، اس قرآن کو نالائق مولی منظور پڑھے یہ اپنا اثر نہیں دکھائے گا، اس گولی کے قرآن میں پاور ہے لیکن ابو بکر، عمر، عثمان، علی، 7 لاکھ صحابہ یا محمد کی زبان پر جب ہوگا پھر کیا کہنا، یہ اپنا اثر دکھائے گا، یہ قرآن پھر اپنا اثر دکھائے گا آپ کو، یہ بتائے گا کہ پاور والا کلام ہے۔ لیکن تاہم اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ قرآن اپنا راستہ بناتا ہے، اور یہ جو جماعت فارغ ہو چکی ہے، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، یہ اب سب داعی اللہ، یہ اللہ کی طرف بلائیں گے، اور آپ لوگ ہاتھ کھڑا کرو کہ ان کا بھی استقبال کریں گے۔ ابھی میرے دوست محمد خان بتا رہے تھے کہ لوگ کہتے کہ مولویوں نے ہمیں کیا دیا، محمد خان کہہ رہے تھے کہ لوگ کہتے کہ مولوی نے ہمیں کیا دیا۔ مولوی آپ کو کار بھی نہیں دے سکتے، کوٹھی بھی نہیں دے سکتے، مولوی آپ کو بنگلہ بھی نہیں دے سکتے، پیسے بھی نہیں دے سکتے، وہ غریب خود بھیک مانگتے ہیں، وہ آپ کو کیا دیں گے، مولوی آپ کو کیا دیں گے، یہ نہیں۔ لیکن آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی اس مہینے میں جن بچوں نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے وہ 80-90 ہزار کے درمیان میں، اور ہزاروں علماء، ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بوڑھے، جوان، جن میں حلال اور حرام، خدا کا حکم، اللہ کی پہچان اگر معلوم ہے، تبلیغی جماعت کی برکتوں کی وجہ سے، ختم نبوت میں یہی ملا، تبلیغی جماعت میں یہی ملا، اور اللہ کو اور جہاد میں بھی یہی ملا، خانقاہوں کے اندر بھی یہی ملا، اور شدید سردی، برف باری میں بخدا، ابھی میں کوئٹہ میں کل پرسوں مولانا عبدالباقی میرے ساتھ، محمد خان خدا کی قسم، ایک آدمی نے مجھے کہا کہ مولوی صاحب میرے 3000 روپے میری تنخواہ ہے، بخدا کہا کہ 3000 ہے، 7 بچے ہیں میرے، 3000۔ میں نے کہا کیسے، کہتے قرآن پڑھاتا ہوں، اللہ کا احسان ہے، ابھی چلے بھی لگائے اس نے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ 3000 میں۔ اب یہ جو بڑے بڑے 4 صدر کے لوگ، زمیندار لوگ بیٹھے ہوئے اور حکومتی اہلکار بیٹھے ہوئے، کہیں گے بابا ہمارے تو ایک سالن پہ، ایک مہمان پہ 9000-10000 تو لگ ہی جاتے۔ وہ ابھی محمد خان ان کی جگہ پر ہم آ گئے تھے، میرے خیال میں 3-4 ہزار کے تو اس نے بسکٹ لائے تھے۔ تو اس کے جو اللہ کا ولی کرے 15 منٹ میں 4-5 ہزار اس نے اڑا دیا، اور وہ 3000 پہ۔ آپ کہیں گے یہ سب جھوٹ ہے، کیسے گزارا ہوتا ہے، میں خود ہی ملا ہوں، کوئی مرتا ہے تب بھی ایک جوڑا کپڑا لاتے ہمارے لیے،
اور کسی کا بچہ پیدا ہوتا ہے تب بھی ایک جوڑا لاتے ہیں، اور کسی کا کوئی کام خدا کر دیتا ہے تب بھی ہوتا ہے۔ آپ کے گھر میں دو ڈشیں پکیں گے، میں مسجد میں اذان دیتا ہوں، نماز پڑھاتا ہوں، ادھر سے پالک کی ساگ ہے، ادھر سے گائے کا گوشت ہے، ادھر سے مرغی کا گوشت ہے، ادھر سے بکرے کا گوشت ہے، ادھر سے لاندے ہے، ادھر سے اللہ کا بھلا کرے کیا ہے، 50 قسم کے ڈشیں آتے، پانچوں انگلیاں گھی میں، سر کڑھائی میں۔ تھوڑا سا ساتھیوں کو یہ کہنا کہ صبر کرو، تھوڑا سا صبر کرو، دن آتے ہیں، برے دن آتے ہیں، پریشانی کے دن بھی آتے ہیں۔ لیکن آپ سے عرض کروں، بکری کے کتنے بچے ہوتے ہیں؟ دو ہی ہوتے ہیں، دو ہی، چلو تین۔ یہ جو ٹیڑی بکریاں ہوتی، ٹیڑی اور بنگالی بکریاں، وہ دو اور تین بچے، تین بچے دے دے۔ اور کتیا کے کتنے ہوتے ہیں؟ 8-9 ہوتے ہیں، کتیا 8-9۔ لیکن کتے، ان کو نہ کوئی بڑے ہو کر کے نہ ان کو ذبح کرتا ہے، نہ ان کو بیچتا ہے، نہ کتوں کو کوئی کھاتا ہے۔ وقتی طور پر کتے تو بہت زیادہ ہے، بکریاں وقتی طور پر تھوڑے ہیں، لیکن باہر نکلو گے ریوڑوں کے ریوڑ بکریاں، ہزاروں بکریاں، لاکھوں بکریاں آپ کے چار صدا اور اس میں پشاور میں کٹ جاتے ہیں، اسلام آباد میں، کراچی میں 3.5 کروڑ 4 کروڑ کی آبادی، بکریاں گائیں کٹتے، لیکن باہر جاؤ زمینوں پہ دیکھو، اس میں باہر جا کر کے آپ دیکھیں گے کہ ریوڑی کے ریوڑ، لیکن کتے اتنے نظر نہیں آتے۔ کتے کوئی کھاتا بھی نہیں ہے، کوئی ان کو بیچتا بھی نہیں۔ کیا حرام وقتی طور پر زیادہ ہے، لیکن حرام میں برکت نہیں ہوتی، حلال وقتی طور پر تھوڑا نظر آئے گا، لیکن اللہ اس میں برکتیں دیتا، اللہ اس میں برکت دیتا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مولوی بھی بیمار ہوں گے، مولوی کے بچے بھی بیمار ہوں گے، لیکن بہت کم، بہت کم سرمایہ داروں کو۔ چونکہ میں آغا خان اسپتال میں بھی میرے مرید ہے، جاتے ہیں آغا خان سول اسپتال، لیاقت اسپتال، وہاں جا کر کے دیکھو سارے سرمایہ دار پڑے ہوئے شعبے امراض قلب کے۔ ملا کو مرنا چاہیے، تم کیوں بیمار ہو؟ مرنا تو ملا کو چاہیے بابا، دل کی تکلیف تو ملا کو ہو، ظالم کو ہو، کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہے، آپ کے پاس تو پوری دولت ہی دولت ہے، پھر بھی۔ مجھے خود بخدا ایک ارب پتی کھرب پتی آدمی، وہ بھی پٹھان تھے، مجھے لے کر کے گیا، ابا جی مر رہا ہے، میں گیا، کہتے کہ ایسی گاڑی میں مجھے بٹھایا، میں نے کہا کہ یہ ویسے گاڑیوں میں نہیں بٹھاتے، پھر ہم دعا کریں کہ ہمیشہ کوئی مرے تاکہ گاڑی میں بٹھائے، ویسے تو آپ لوگ بٹھاتے بھی نہیں ہے۔ تو میں گیا، اب تو میرا گلا بیٹھ گیا ہے، میں جا کر کے وہ خر خر، اللہ سب کی حفاظت فرمائے، خر خر کر رہا ہے، میں پڑھ رہا ہوں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین۔ وہ مجھے کہتے ہیں اللہ کے لیے کوئی اچھی سی یاسین پڑھو، ابا مر رہا۔ بابا اچھی تو پڑھ رہا ہوں اور کیا ہے، بخدا مجھے کہہ رہا ہے کہ ابا جی مر رہا ہے، اچھی سی یاسین پڑھو۔ قاتل، بدکار، چور، ڈاکو، شرابی، خدا کی قسم، اس وقت میں امریکی رپورٹ آپ کو بتا رہا ہوں، چونکہ امریکہ سے میرا تعلق ہے اس وجہ سے آپ کو بتا رہا ہوں، امریکی رپورٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ 32 کروڑ صرف مولانا الیاس کی جماعت ہے، 32 کروڑ، انہوں نے کروڑوں بے نمازیوں کو نمازی بنا دیے، تبلیغی جماعت۔ پھر بھی کہتے ہیں کہ مولوی نے کیا کیا، میرے خود اپنے ماموں کا بیٹا، وہ بالکل لش پش شراب خوب چڑھاتا تھا، بوتل، لیکن یہ کہ ہوا کیا، وہ جماعت میں چلے گئے تبلیغ میں، اچانک میں جامع فاروقی میں پڑھاتا تھا صبح فجر کے بعد، اب ان کے چلے 2-3 چلے پورے ہو گئے، جیسے وہ آ گیا دروازہ کھٹکھٹا رہا، میں باہر نکلا تو اتنی بڑی اس کی داڑھی میں پہچانی، پگڑی اس نے باندھی ہے، میں نے جس حالت میں دیکھا لش پش تھا، اب وہ لش پش ختم، اتنی بڑی داڑھی اس کی آ گئی، یہ پگڑی اس کی، تو میں جیسے نکلا میں نے کہا کہ کون، تو ہنسنے لگے، پہچانا نہیں، تو میں نے دیکھا رہے یہ تو میرے ماموں کے بیٹے کے منہ ہے، دانت وہی ہے، داڑھی تو اس وقت تھی نہیں، میں نے تو داڑھی دیکھی نہیں، میں نے کہا ظالم ظالم تو کہاں سے آ گیا، کیا ہوا، کہتے ہیں یار مولویوں نے شکار کر دیا، مجھے یہ داڑھی دے دی۔ ہمارے علاقے کے بہت سے سردار بخدا، میں عرض کروں کہ چور، ڈاکو، بدماش کروڑوں کی تعداد میں علماء کے درسوں میں شریک ہو کر کے مدارس میں گئے، مدارس کا ماحول، میں آپ کو دعوت دوں گا
کہ آپ لوگ ٹیلی ویژن دیکھتے دیکھو آپ کو کون منع کر سکتا ہے کوئی روک بھی نہیں سکتا بازار کے ماحول میں گھومو پھرو لیکن کبھی کبھی دس منٹ پندرہ منٹ آ کر کے جہاں ہمارے حفظ کی کلاسیں ہوتی ہے یا جہاں حدیث کا سبق ہوتا ہے مولانا شہریار یا مفتی حمید اللہ صاحب جب یہ پڑھا رہے ہوں اس وقت آ جاؤ تو دل کی کیفیت آپ کی بدل جائے گی اس کلاس میں آپ آئیں گے نا آپ کی کیفیت بدل میں وقت آپ کا زیادہ لینا نہیں چاہ رہا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں باب قول اللہ تعالیٰ یہ پوری کتاب کتاب الاعمال ہے آپ کے اعمال کو تولا جائے گا اللہ کی عدالت ہوگی سب سوئے ہوئے ہوں گے پھر میرا رب اس وقت جوش میں آ کر کے فرمائیں گے لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم انبیاء بھی سوئے ہوئے پوری دنیا کوئی بھی نہیں بچے گا کون ہے اٹھاؤ سر اٹھاؤ بولے کوئی کوئی نہیں بولیں گے تو پھر خود جواب دے گا للہ الواحد القہار اللہ کی حکومت ہے اس کے بعد حکم ہوگا ایتھا العظام البالیہ والاجسام الفانیہ قوموا الی ربکم اٹھو سب اٹھیں گے اب اللہ کی عدالت لگے گی اور اعمال کو تولا جائے گا باب قول اللہ تعالیٰ ونزع الموازین القسط انصاف کے ترازو ہم رکھیں گے ایک ترازو ہوگی یا کئی ترازو ہوں گے علماء کے دونوں قول ہے القسط انصاف والے ترازو نا انصافی کسی طریقے پر نہیں ہوگا آدم علیہ السلام کو بلایا جائے گا حضرت ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بلایا جائے گا حضرت جبریل کو بھی بلایا جائے گا آدم کو کہا جائے گا کہ بابا آدم آدم یا آدم قد جعلتک حکما بینی و بین ذریتک فقم عند المیزان آپ کے بچوں کے اعمال کو تولا جا رہا کوئی نا انصافی نہیں ہوگی سوال آپ کے ذہن میں آئے گا کہ بھئی جب اللہ کو پتہ ہے کہ مولوی منظور کی نمازیں کتنی ہیں اس کی عبادتیں کتنی ہیں ریاضتیں کتنی ہیں تولنے کی ضرورت کیا ہے مولانا شہریار کی اعمال اس کو تولنے کی ضرورت کیا ہے تو اس لیے تولا جائے گا کہ کہا جائے گا شہریار صاحب مفتی حمید اللہ صاحب آپ اپنے حدیث پڑھانے سے نیکی کرنے سے آپ پندرہ گریڈ کے مستحق ہیں پندرہ گریڈ آپ اپنے اعمال سے پندرہ پہ میں پچیس پہ آپ کو پہنچا رہا ہوں یہ میرا فضل ہے میری مہربانی جو آپ کا جو آپ کی جو مزدوری بنتی ہے آپ کی جو مزدوری بنتی ہے وہ پندرہ تک ہے باقی پچیسویں گریڈ میں میں آپ کو جو اور کافر کو بھی کہا جائے گا کہ جہنم میں جو آپ کی تشکیل ہو رہی ہے جہنم آپ کو بھیجا جا رہا ہے یہ آپ کے اپنی بد کرداری کی وجہ سے انصاف والے ترازو ہوں گے ان سے اعمال کو تولا جائے گا حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اعمال نہیں تولے جائیں گے فرشتے انتظار میں حوریں انتظار میں پخیر راغلے انبیاء آ گئے جی ان کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا ستر ہزار لوگ وہ ہوں گے بخاری شریف میں خود موجود ہے کہ جن کے اللہ کے ساتھ اعلیٰ قسم کا توکل اور اعتماد رہا ہے وہ لوگ وہ بھی اسی طریقے پر لیکن دوسری روایت میں آتا ہے کہ ستر ہزار میں سے یہ ایسے خدا کے مقرب بندے ہوں گے کہ ہر بندہ ستر ہزار اور کا انتخاب کرے چار ارب نوے کروڑ بغیر حساب کتاب کی جنت میں جائیں گے سب کو سبحان اللہ اور یہ بھی دعا کرو اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں ان سے بنا دو اللہم اجعلنا منہم اللہم اجعلنا منہم تیسری جماعت معصوم بچے جو بلوغیت سے پہلے وہ گئے وہ انشاءاللہ قیامت کے دن آپ صبر بھی کریں گے کسی کا بچہ یا بچی کسی کا انتقال ہو گیا بلوغیت سے پہلے وہ آپ کے دامن پکڑیں گے کہ اللہ میں تو جنتی ہوں ہی معصوم میں نے تو یہ کہ بلوغیت کا زمانہ پایا بھی نہیں میں اپنے والدین کو بھی جہنم جانے کے لیے چھوڑ نہیں رہا ہوں معصوم بچے جن کے معصوم بچے کن کے بلوغیت سے پہلے کن کے بچے فوت ہو گئے میرے بھی تو ہو گئے ہے ہاتھ کھڑا کرو جن کے بچے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو آپ کے لیے اللہ وجعلہ لنا اجرا و زخرا وجعلہ لنا شافیا و مشفا جو اے اللہ ان کو ہماری سفارشی بنا دے اللہ ہماری سفارش کو قبول کر دے یہ تیسری جماعت بچوں کی یہ بغیر حساب کتاب کے جائیں گے چوتھی جماعت وہ لوگ کی بالغ ہو گئے اور بلوغیت پاگل پن کی حالت میں پاگل وہ سارے کے سارے وہ بھی یعنی جیسے بالغ ہو گئے عقل کی نعمتوں سے چھن گئی ہے ایسا نہ ہو کہ چار صدہ والے کہ مولوی منظور نے کہا پاگل جنت میں جائیں گے اللہ ہم سب کو پاگل بنا دے اس طرح تو کوئی دعا نہیں کرنا اس کی وجہ ہے انبیاء کی عقل اللہ کی بڑی نعمت ہے لیکن یہ نعمت ان سے چھن گئی ہے نماز کے روزے کے زکوٰۃ کے حج کے وہ مکلف نہیں ہے آپ کا کیا مقام ہوگا جب آپ اللہ کے قرب کو تلاش کریں گے نماز روزے دین کا اہتمام کریں گے خدا آپ کو پہنچائے گا جس مقام پر یہ چار جماعتیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے اس کے علاوہ کافر ہوں یا مسلمان ہوں سب کے اعمال کو تولا جائے گا وَأَنَّ اعمال بنی آدم وَقَوْلَهُمْ یوزن ہاتھ کے پاؤں کے سب کے بلکہ مزے کی بات آپ کو بتاؤں یہ جو آپ کے موبائل میں جو میموری ہوتی ہے اس میمور کو موبائل میں آپ لگاتے تو اسکرین پر سب کچھ آپ کو دکھایا جاتا کہ اس میں کیا ہے
اس میں تصویریں بھی ہوتی ہیں، اس میں سب کچھ، وہ چھوٹی سی میموری کے اندر خیال کر لینا، اس ہاتھ سے جو آپ نے تھپڑ مارا ہے کسی کو، یا اس آنکھ سے بدنگاہی کی ہے، یا ان کانوں سے گانے آپ نے سنے، اللہ پاک زبان پر مہر لگا کے یاسین شریف آپ پڑھتے رہتے ہیں، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، زبان بند ہو جائے گی، ہاتھ خود بخود بولے گا کہ ہم نے چوری کی. جو خدا زبان کو ادھر بلوا رہا ہے وہی خدا اس ہاتھ کو بلوائے گا، پاؤں کو بلوائے گا، کہ پاؤں خود بولیں گے کہ میرے اوپر چل کر کے یہ سینما گھر میں گئے. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن، اور زبان سے جتنی باتیں اسی زبان سے، اس لیے میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے زیادہ خطرناک زبان ہے. مَنْ يَزْمَن لِي مَا بَيْنَ لِحْيَةِ وَمَا بَيْنَ رِجْلِهِ أَزْمَن لَهُ الْجَنَّةَ، جو اپنی زبان کی گارنٹی دے دے، زبان کو غلط استعمال نہیں کرے گا اور اپنی شرمگاہ کو غلط استعمال نہیں کرے گا، ازمن لہو الجنت، میں محمد رسول اللہ اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن وَقَالَ مُجَاهِدٌ الْقِسْطَاسُ الْعَدْلُ بِالرُّومِيَّةِ، یہاں لفظ قسط آیا تھا، قسط کا معنی انصاف کے، دوسرا لفظ قرآن میں قسطاس، اس لیکن وہ رومی زبان کا لفظ ہے، اب رومی نہیں رہا، الف لام اس پر داخل ہو گئے اور اس پر اعراب جاری ہو گیا، لہذا یہ رومی. اور اگر رومی ہو بھی، بخاری میں آپ نے بہت سے الفاظ پڑھا ہے بلوچی کی فارسی کے، حضرت عمر فرماتے کہ اذا قال لہو آمنتک یا آمنا کف، یا کہا مترس، مترس فارسی میں مترس، ہمارے بلوچی میں مترس، ادھر بہت سے بلوچی کے اور فارسی کے الفاظ آپ کے بخاری میں ہیں، لیکن پھر بھی بخاری عربی میں، قرآن میں یہ ابراہیم، یعقوب، اسماعیل، اسحاق، یہ کوئی عربی کے الفاظ نہیں ہیں، یہ عربی کے الفاظ نہیں ہیں، یہ سریانی اور عبرانی زبان کے یہ کہ الفاظ ہیں. تو اس قسم کا یہ جو لفظ ہے، اب یہ عربی ہے، چونکہ الف لام اس پر آ گیا، تو قسطاس کا معنی آتا ہے، اس کا معنی بھی انصاف کے، قسط کا معنی بھی انصاف کے، اس مناسبت سے حضرت نے نقل کر دیا، یہ عوام غریب اس کو سمجھیں گے بھی نہیں. وقال مجاہد القسطاس العدل بالرومیت، رومی زبان کا لفظ ہے، ایک لفظ اگر آ گیا پھر بھی قرآن کی عربیت کے منافی نہیں ہے. وقال مجاہد القسطاس العدل بالروم، ویقال القسط مصدر المقسط، قسط مقسط کا مصدر ہے، مقسط کا مصدر نہیں ہے، مقسط کا مصدر اقساط ہے، لیکن حروف زوائد کو حذف کرنے کے قاف، سین اور تو اصلی حروف رہیں گے، ایک ہی رہیں گے قسط. وَأَمَّا الْقَاسِطُ، قرآن میں قاسط آ گیا، فَهُوَ الْجَائِرُ، وہ ظالم اور نا انصاف، اور یہ ہے کہ کیا جابر کے معنی میں ہے، ظلم کرنے والا، اور حق سے، یہ کہ راہ حق سے اور توحید سے ہٹنے والا اور کجروی اختیار کرنے والا، یہ جائر کا معنی آتا ہے. لیکن عربی کلام اتنا یہ ہے کہ وہ یوں سمجھیے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، ایسا باریک اور اتنے دقیق کلام ہے کہ اس میں قسط یقسط قسطن سے قاسط نہ آئے گا، اس کا معنی انصاف کرنے والا، اور اگر قسط یقسط قسطن اور قسوط نہ آ جائے تو قاسط اس سے اس کا معنی ظالم کے ہیں. یہ طلبا سے یہ باتیں تھیں، آپ حضرات کے مناسب بھی نہیں ہے. اس کے بعد پھر مسئلہ ہے حدیث ہے، اس حدیث میں امام بخاری اور پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں پانچ واسطے ہیں، احمد بن اشکاف، محمد بن فضیل، عمارۃ بن القعقاع، ابو ذرہ، ابو ہریرہ، پانچ بندے ہو گئے، امام بخاری چھٹے نمبر پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ہم لوگ، یہ لوگ کتنے محمد سے قریب ہے. اس میں اسی بخاری میں کچھ روایتیں اس طرح ہے کہ تین واسطے درمیان میں امام بخاری اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو ثلاثیت، کچھ میں چار ہیں، کچھ میں پانچ ہیں، کچھ میں چھ ہیں. ہم لوگ بہت دور ہیں، چار سدہ والے بھی دور ہیں، بلوچ بھی بہت دور ہیں، ہم تین واسطوں میں، چار واسطوں میں، پانچ واسطوں میں نہیں ہیں. میرے شیخ ہیں حضرت اقدس رئیس المحدثین مولانا سلیم اللہ خان صاحب، ان کے استاد شیخ العرب والے جو مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم بن اسد النانوتوی اور فقیل امت رشید گنگوئی، ان کے استاد شاہ عبد الغنی، شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد شاہ محمد اسحاق، شاہ محمد اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کے استاد شاہ عبد العزیز، شاہ عبد العزیز کے استاد شاہ ولی اللہ، شاہ ولی اللہ کے استاد ابو طاہر محمد بن ابراہیم الکردی، ابو طاہر محمد بن ابراہیم الکردی کے استاد ان کے والد ابراہیم الکردی، ان کے استاد شیخ صفی الدین احمد بن محمد، ان کے استاد ابو المواہب احمد بن علی، ان کے استاد شیخ شمس الدین محمد بن شہاب الدین، ان کے استاد شیخ الاسلام زین الدین زکریا بن محمد الانصاری، ان کے استاد ابن حجر عسقلانی، ان کے استاد حضرت ابراہیم بن احمد التنوخی، ان کے استاد ابو العباس احمد بن طالب، ان کے استاد
حضرت ابو علی حسین بن مبارک ان کے استاد ابو الوقت عبدالاول رحمت اللہ علیہ، ان کے استاد ابو الحسن عبد الرحمن بن مظفر، ان کے استاد ابو محمد عبداللہ بن احمد، ان کے استاد ابی عبداللہ محمد بن یوسف بن مطر الفربری، ان کے استاد امام بخاری، بخاری کے استاد احمد بن اشکاب، احمد بن اشکاب کے استاد محمد بن فضیل، ان کے استاد امارت بن القاقع، ان کے استاد ابو ذرہ، ان کے استاد ابو ہریرہ، ابو ہریرہ کے استاد پیارے محمد، پیارے محمد جبریل سے نقل کرتا ہے، جبریل اللہ سے نقل کرتا ہے۔ اللہ تکبیر، اللہ تکبیر، اللہ تکبیر، علماء حق، علماء دیوبند زندہ باد۔ اب کہتے ہیں کہ مولوی نے ہمیں کیا دیا، مولوی آپ کے بچے کو یہاں سے اٹھا کر کے آسمان تک اٹھائے، اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے، میں نے براہ راست آپ کو بتا دیا۔ لیکن ہم لوگ 25-26 نمبر پر جو پورا تسلسل میں نے آپ کو بتایا، بعض لوگ امام مالک رحمۃ اللہ، مالک النافع عن ابن عمر، سبحان اللہ، ایک درمیان میں بستا پھر نبی تک پہنچتا ہے، محمد بن ادریس الشافعی عن مالک النافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن جبریل عن اللہ سبحانہ و تعالیٰ، احمد ابن محمد ابن حنبل، احمد ابن محمد ابن حنبل عن محمد بن ادریس الشافعی عن مالک النافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن جبریل عن اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سبحان اللہ، اتنے یہ لوگ قریب ہیں۔ میں خود پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوں، میں ڈاکٹر ہوں، لیکن آپ کو میں بات بتاؤں کہ ہماری کوئی سند نہیں ہے۔ اب یہ آپ بھی تو ہوں گے نا انگریزی، انگریزی آپ نے پڑھا ہوگا، آپ سے میں پوچھتا ہوں آپ کس ماسٹر، آپ نے آپ کے ماسٹر، اس کا استاد کون ہے، فلانا ماسٹر، ان کا استاد کون ہے، فلانا ماسٹر، ان کا استاد کون ہے، فلانا ماسٹر، بس یہ علی گڑھ یونیورسٹی میں جا کر ٹر ٹر اس سے آگے ختم۔ یہاں اس کتاب میں ہم آپ کو ایک ایک کہیں اگر کوئی شاٹ لگاتا ہے درمیان میں، کسی کو اڑا دیتا ہے، تو ہم کہتے ہیں منقطع ہے، خبردار فلاں جگہ آپ نے جھوٹ کیا۔ اب اگر قرآن آپ ہاتھ میں لے لیں گے، کہیں بھی زیر زبر کی آپ تھوڑی سی پیش وہ کر دیں گے نا، تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ اتنی محنت، الحمدللہ، یہ غریب آپ کے بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں، بھیک بھی مانگتے ہیں، ادھر تبلیغی جماعت وہ بھی مدرسے کے، سبحان اللہ، ختم نبوت والے وہ بھی ملا، شدید گرم اس میں برف باری میں، جیسے بھی برف باری، توبہ توبہ، ابھی ہم کوئٹہ گئے، توبہ توبہ توبہ، ایسی سردی، ایسی سردی، وہ کہہ رہے خدا کی قسم 15-20 دن سے ہماری ٹینکیوں سے پانی نہیں آ رہا، پانی گرم گرم کر کے بس وہی انہوں نے رات کو اپنے لیے رکھا ہے، ہمارے لیے بھی رکھا کہ بھائی صبح کو آپ یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، وضو بنائیں گے، یہ کریں گے، سوال ہی نہیں ہے کہ ٹینکی سے کوئی پانی آ جائے۔ لیکن اس شدید سردی میں، اس شدید سردی میں اذان کا ناغہ نہیں ہوگا، سبحان اللہ، ملا کی 4000 ہے، 5000 اس کی تنخواہ ہے، لیکن وہ ظالم پہنچا ہوا ہے دکھ میں، درد میں۔ اس لیے کمزوریاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ میں بھی پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوں، لیکن سند نہیں ہے۔ آپ کے بچوں کو یہاں سے اٹھا کر کے براہ راست اللہ سے ملانے والے، میں حدیث کا ترجمہ کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا، فرمایا کہ کلمت قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کلمتان حبیبتان، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دو جملے، یہ کلمہ جملے کے معنی میں، حبیبتان حبیبتان، محبوبتان الی الرحمن، رحمت والی ذات کو یہ محبوب ہے، خفیفتان علی اللسان، پورا دین اللہ کو محبوب ہے، خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت آسان ہے، دیکھو کتنے مزے سے آپ پڑھو آسانی سے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اب زور سے بولو، بلاول بھٹو زرداری، بولو ایسے آسانی سے بول سکتے ہیں، مشکل ہے۔ اب یہ محمد خان کے لیے بھی عذاب بن گیا، اور وہ جو اسٹیٹ سیکرٹری تھا وہ بھی منظور احمد، ڈاکٹر ڈاکٹر منظور احمد مینگل، ارے بابا ہم لوگوں کو یہ ڈاکٹر ماکٹریٹ، میں یونیورسٹی میں پڑھ چکا ہوں، اس ڈاکٹریٹ کی ضرورت نہیں، محمد کے جوتے سیدھے کر رہے ہیں، کوئی ڈاکٹریٹ کو جانتا بھی نہیں ہے کہ ڈاکٹریٹ کیا ہے، سب جانتے ہیں کہ جو حافظ صاحب ہے، مولوی صاحب ہے، حافظ صاحب ہے، مولوی صاحب ہے، اسی پر اللہ پاک نے محمد کی جوتیوں میں عزت دی ہے، یہ ڈاکٹریٹ ماکٹریٹ اس سے کچھ بھی نہیں ہے، بس ایک ڈگری تھی، ہم لوگ میرے رشتہ داروں کا، عزیزوں کا، وہ تھا، ٹھیک ہے، ایک منصب ہے، ایک اعزاز ہے، اور جو حضرات ڈاکٹر حضرات ہیں، میں ان کی حوصلہ شکنی تو نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ کو ترقیوں سے نوازے، لیکن جو عزت محمد کے قدموں میں وہ کہیں بھی نہیں، جو عزت محمد رسول اللہ کے قدموں میں وہ کہیں بھی نہیں۔ کلمتان حبیبتان الی الرحمن، خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے پھلکے اور سہل آسان انداز میں، یعنی پٹھان، بلوچ، سندھی، کوئی بھی ہے، قرآن کیسے پڑھتے ہیں،
آسانی سے قرآن کسی کی نہیں. ثقیلتان فی المیزان, یہ ترازو کے اندر بہت بھاری ہے. جو علماء فارغ ہو چکے, آپ سے میری گزارش ہے, پورا قرآن بھاری ہے, پورا قرآن. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, وہی بھاری ہے, یہ بہت بھاری ہے. آسمان نے بھی انکار کر دیا, زمینوں نے بھی انکار کیا, ہم اس قرآن کو نہیں اٹھا سکتے. شاباش ہے انسان کو جس نے اٹھا دی, بہت بھاری ہے. آپ نے بخاری کے پہلی صف میں پڑھا ہے. اما فرماتی ہیں وَلَقَدْ رَأَيْتُ يَنزِلُ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فِي الْيَوْمِ شَدِيدِ الْبَرْدِ فَيَفْصِمُ عَنْهُ وَإِنَّ جَبِينَهُ لَيَتَفَسَّدُ وَرَقَبَ. بخدا شدید سردی میں محمد پر جب وہی آتی تھی تو آپ کے